بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد میرے دینی بھائیوں اور دوستوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہما اجمعین کی فرزگاری اور فخرا یعنی غریبی کے بیان میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ فخر مومن کا تحفہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پہاڑوں کو سونا بنا دینے سے انکار کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میرا رب نے مجھ پر یہ پیش کیا کہ میرے لیے مکے کے پہاڑوں کو سونا بنا دیا جائے، تو میں نے عرض کیا اے اللہ مجھے تو یہ پسند ہے کہ ایک دن پیٹ بھر کھاؤں تو دوسرے دن بھوکا رہوں، تاکہ جب بھوکا ہوں تو تیری طرف متوجہ ہو سکوں اور تجھے یاد کروں، اور جب پیٹ بھروں تو تیرا شکر ادا کروں، تیری تعریف کروں۔ اس امت میں ہونے پر فخر ہے جس کی ہر بات ہمارے لیے قابل اتباع ہے، بس اللہ تعالیٰ سے ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے والے بنا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔